अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। एक तो खबर जो पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन ने मुबैना सोर्सेज से, ये सोर्सेज जो हैं ये सबसे बड़े फ्रॉडिये हैं। ये 2 नंबर इस मुल्क का सबसे बड़ा जो मसलों में से एक मसला या फिर एक है जो कि खबर देता है, और ये सोर्सेज हैं, जराए हैं। जराए कुछ भी नहीं होता, जो भी सोर्स या जराए होता है उसका कोई नाम होता है। लेकिन पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन ने सोर्सेज से खबर चलवाई कि इमरान खान साहब ने कॉन्सेंट दे दिया है, खान एग्री कर गया है क्योंकि आप एस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत कर दें। ये आपके सामने रखते हैं। फिर नाज़रीन, अमेरिका की जानिब से पहली दफा स्टेटमेंट आया है। ये ऑफिशियल एक तरह का स्टेटमेंट है कि पाकिस्तान के अंदर नए इंतखाबात करवाए जाए, नहीं तो ये मुल्क बर्बादी की तरफ बिल्कुल जा रहा है, और ये तबाही यहां पर निकल गई है। फिर मजीद कुछ खबरें हैं। क्या इमरान खान के बयान को सेंसर किया जा रहा है? खान का जो स्टेटमेंट आई है बाहर, उसमें बहुत सारी चीजें शामिल नहीं है जो कि हो नहीं सकता। यानी इन चीजों के ऊपर अगर इमरान खान इन्हें माइनस कर देगा तो फिर वो इमरान खान नहीं है। लेकिन किसी ना किसी ने इसके ऊपर डंडी मारी है, वो आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले पशीन के अंदर जो तहरीर के तहफुज आइन महमूद खान अचकजाई, साहिबजादा हामिद रजा, वहां पर जो तकरीरें हुई हैं, और एक मैसिव अवामी जमे गफीर वहां पर मौजूद था। वहां पर सलमान अकरम राजा साहब ने भी गुफ्तगू की है, और वहां पर लतीफ खोसा ने भी गुफ्तगू की है। लेकिन वहां पर एक ऐलान हुआ है। अभी ये तकरीबन मेरे ख्याल में 20 से 22 मिनट की एक तकरीर है जो कि महमूद खान अचकजाई साहब ने की है। और अचकजाई साहब का मौक़िफ़ आप एक लंबे टाइम से जानते हैं, बल्कि उनकी तमाम तर जो सियासत है वो इसी के गिर्द घूम रही थी। लेकिन उन्होंने जहां पर पाकिस्तान के कुछ आम शख्सियात के नाम लिए, पुलिस वालों के नाम लिए, इदारों के लोगों के नाम लिए, वहां पर उन्होंने एक ऐलान किया है, और ये बड़ी माना खेज चीज है। उन्होंने कहा कि सबसे बड़ी जो अवामी ताकत है वो तहरीक इंसाफ के पास है। लेकिन फिर भी, यानी वो उन्होंने कहा कि सबसे बड़ी अवामी ताकत तहरीक इंसाफ के पास है, लेकिन फिर भी इमरान खान जेल में है। ये कैसे मुमकिन हो सकता है? सलमान अकरम राजा साहब, लतीफ खोसा साहब, मैं माफी चाहता हूं, लेकिन मुझे ये कहने दें, और ये मैं बता रहा हूं कि मैं मजबूर होकर ये कह रहा हूं कि अनकरीब वो टाइम आने वाला है कि जहां पर मैं अपने आप को इमरान खान का नायब डिक्लेयर कर दूंगा। यानी कि जब तक इमरान खान जेल में है तब तक तहरीक इंसाफ, पीटीआई का जो वोटर है, सपोर्टर है, या जो अवामी ताकत है, उसको मैं लीड करूंगा, और फिर मैं खुद इमरान खान की रिहाई करवाऊंगा। अब ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है, बहुत अहम तरीन स्टेटमेंट है, जहां पर उन्होंने बड़ा खुलकर ये कहा है। उन्होंने कहा कि ना शहबाज शरीफ ये कहता है कि मुल्क के अंदर दहशतगर्दी है। शहबाज शरीफ, तुम सबसे बड़े दहशतगर्द हो महमूद खान अचकजाई साहब के मुताबिक। और उन्होंने कहा कि तुमने 25 करोड़ अवाम के मैंडेट के ऊपर डाका डाला है। फिर उन्होंने कहा जो तुम्हारे हैंडलर्स हैं वो भी सबसे बड़े दहशतगर्द हैं। फिर उन्होंने कहा कि मैं, सलमान अकरम राजा साहब, मैं आप लोगों से माफी चाहता हूं, लेकिन मैं मजबूर होकर यह कह रहा हूं कि इमरान खान इतनी मैसिव अवामी मैंडेट या ताकत लेने के बावजूद भी जेल के अंदर मौजूद है, मैं खुद को उसका नायब डिक्लेयर कर दूंगा। अब ये बड़ी और अहम तरीन स्टेटमेंट है महमूद खान अचकजाई साहब की जानिब से। अब वहीं पर जो साहिबजादा हामिद रजा साहब है, उन्होंने भी कुछ गुफ्तगू की है। लेकिन सलमान अकरम राजा साहब ने जो बहुत सारी और बातें की हैं, उन्होंने कहा कि कोई खून बलोच खून से ज्यादा कीमती नहीं है, कोई प्यारा बलोच लापता अफराद से ज्यादा प्यारा नहीं है। मैं इमरान खान का पैगाम लेकर आया हूं, सारा पाकिस्तान आपके साथ खड़ा है। बलोच सरजमीन पर खड़े होकर इन्होंने ऐलान किया है कि मैं खान का पैगाम लेकर आया हूं कि खान आपके साथ खड़ा है। तो इसका मतलब यह है कि पूरा पाकिस्तान आपके साथ खड़ा है, और यह बात दुरुस्त है। हम सब बलोचिस्तान, देखिए, बलोचिस्तान हो, पंजाबी हो, कश्मीरी हो, पठान हो, कोई भी हो, ये बाद में तकसीम एक सोच के तहत डिवाइस पैदा की जा रही है। तो ये बिल्कुल ठीक बात इन्होंने की है कि सारा पाकिस्तान, और मेरे ख्याल में सिर्फ पाकिस्तान तक ये चीजें महदूद नहीं है, बल्कि दुनिया में जहां पर भी ह्यूमन राइट वायलेशंस हो रही हैं, जहां पर भी इंसानी हुकूक की पामालियां हो रही हैं, वहां पर हम सबका फर्ज बनता है कि बगैर सोचे समझे, तफरीक, मजहब की, कास्ट की, या कोई भी हो, आपको खड़े होना चाहिए और वहां पर खड़े होना है। अब वहां पर साहिबजादा हामिद रजा साहब, उन्होंने भी कुछ गुफ्तगू की है। हामिद रजा साहब ने कहा कि बलूचिस्तान वालों, चंद पंजाब के अफराद को हमारा नुमाइंदा समझकर हमारे बारे में गलत मत समझो। जब कोई बलोच लापता होता है तो दर्द हमें होता है। जब किसी बलोच मां या बुजुर्ग की बेतुकीरी हो जाती है तो वो हमारी मां बहन की बेतुकीरी है। अगेन, ये बहुत सख्त स्टेटमेंट है, और ये उस सरजमीन के ऊपर बैठकर बातचीत हो रही है कि जहां पर एक प्रोटेस्ट, एक अवामी इज्तिमा, एक अवामी धरना वहां पर जारी है, जो कि इंतहाई सेंसिटिव तरीन जगह है। और वहां पर अचकजाई साहब ने यह बाकायदा से कह दिया कि मैं खुद को जनाब डिक्लेयर कर दूंगा कि मैं इमरान खान साहब का नायब हूं। अब नाज़रीन, जो अमेरिका की जानिब से पहले स्टेटमेंट आई है, ये ज़ल्मे खलीलजाद है। ज़ल्मे खलीलजाद, आप जानते हैं कि जब ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन यहां से अमेरिका को निकाल रही थी अफगानिस्तान के अंदर से, उस दौरान इन्होंने बड़ा कलीदी रोल प्ले किया है। और ये स्पेशल एनवॉय थे, अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन के स्पेशल एनवॉय थे अफगानिस्तान के अंदर, जिन्होंने एक बड़ा कलीदी किरदार अदा किया। और ये सबसे सेंसिटिव और अहम तरीन मामला था अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट के लिए, अमेरिकन स्टेट के लिए, रियासत के लिए,
لہذا زلمے خلیلزاد واز اے رائٹ پرسن اور اس نے بڑا تگڑا کردار ادا کیا ہے. ابھی بھی ظاہر ہے یہ بڑی پرومیننٹ اور اہم ترین شخصیت ہے. زلمے خلیلزاد صاحب نے ٹویٹ کیا ہے, یا آج دن میں انہوں نے ٹویٹ کیا ہے, وہ لکھتے ہیں دا پاکستانی اسٹیبلشمنٹ از ریسپانسبل فار دا کرنٹ ٹرپل کرائسس آف سیکورٹی, پالیٹکس اینڈ اکنامک ویل بینگ فیسنگ دا کنٹری. وہ کہتے ہیں زلمے خلیلزاد کے مطابق پاکستان کے اندر جو بھی 3 سب سے بڑے مسئلے ہیں, سیکورٹی کے, اکانومی جو فیل ہوئی ہے, سیاست جو برباد ہوئی ہے, اس کی ذمہ دار اسٹیبلشمنٹ ہے. واٹ از ٹو بی ڈن, یعنی اس کا حل کیا ہونا چاہیے؟ اور ان کا حل یہ ہے کہ عمران خان مسٹ بی فریڈ, خان کو باہر نکالیں. اس کا حل, اس کا سولوشن صرف خان ہے. There must be a negotiations and agreement on the roadmap for the country by the PTI, the establishment and the key players in the current government with the timeline for the free and that's wonderful statement. That's really makes sense. انہوں نے کہا جناب کہ there must be a negotiation, کہ ایک ڈیل ہونی چاہیے, ایک negotiations ہونی چاہیے, ایک agreement ہونا چاہیے, اور یہ agreement establishment کے بیچ میں, تحریک انصاف کے بیچ میں, تمام تر باقی پولیٹیکل پارٹیز کے بیچ میں, گورنمنٹ کے بیچ میں ہونا چاہیے, اور ایک ٹائم دینا چاہیے کہ اس ٹائم میں فری اینڈ فیئر انتخابات ہوں گے. یہی صرف سولوشن ہے سارے کرائسس کا, کہ سب ٹیبل کے اوپر بیٹھے, ہمارے اسٹیبلشمنٹ بیٹھے, ہمارے ججز بیٹھے, ہمارے وکلا بیٹھے, ہمارے دماغ رکھنے والے لوگ بیٹھے, کوشش کریں کہ وہ پچھلی لائن میں ہمارے جیسے میرے جیسے بیوقوفوں کو بھی کہیں سننے دے دیں. سب بیٹھے ہیں اور بیٹھ کر اس مسئلے کو حل کریں, ونس فار آل اسے سیٹل کریں, ایک فری اینڈ فیئر انتخابات کروائیں تاکہ ملک آگے بڑھے, تاکہ پتہ ہو کس کی گورنمنٹ ہے, کون وزیر ہے, کون مشیر ہے, کیا کر رہا ہے, پالیسی کیا ہے. آج شہباز صاحب نے کوئی 7 روپے میرے خیال میں بجلی سستی کی ہے, بٹ یہ نیوز ہی نہیں ہے, یہ خبر ہی نہیں ہے, کیونکہ ملک کے اندر حالات ایسے ہوئے ہیں کہ ایسی کوئی بھی خبر لگتی نہیں ہے. اب میں نے بہت ساری چیزیں دیکھی نہیں ہیں, لیکن اس کے اوپر لازمی طور پر انہوں نے ڈنڈی ماری ہوگی. اگلے ویلاگ میں آپ کے سامنے رکھیں گے, کچھ نہ کچھ گھوٹالا اس کے اندر لازمی شامل ہوگا, چونکہ بغیر گھوٹالے کے کوئی بھی گورنمنٹ اس ٹائم میں آ کر پاکستان میں ریلیف نہیں دے سکتی. جو اکنامک میلٹ ڈاؤن ہو گیا ہے, جو معیشت کا قتل عام ہو چکا ہے, جو سوشل فیبرک ختم ہو چکا ہے, جو رول آف لا گورننس بالکل تباہی نکلی ہوئی ہے, کوئی بھی کہیں پر بھی ریلیف نہیں دے سکتا. یہ ایک اسٹیبلش ریالٹی, آپ گیم میں کھیل سکتے ہیں, آپ میڈیا کے کیمرے لگوا سکتے ہیں, لیکن اس کے اندر ریالٹی نہیں ہے. اب اس کے اوپر ایک سٹیٹمنٹ دی ہے, اور یہ فخر الرحمان صاحب, اگین ویری پرومیننٹ, دہائیوں پر مبنی ان کا جرنلزم کا تجربہ ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ یو ایس پشز فار اے فری الیکشن ان پاکستان, کہ امریکہ پش کر رہا ہے نئے انتخابات, فری اینڈ فیئر انتخابات, اور عمران خان کو آزاد کر کے, عمران خان کو فری کرنے کے بعد نئے انتخابات کے حوالے سے. اب ناظرین, ایک جو خبر کل ڈیولپ ہوئی, گڈا پور صاحب اور خان کی ملاقات, اور بیرسٹر سیف اور خان کی ملاقات, اور پھر ٹیلی ویژن پر خبریں چلی کہ عمران خان نے کانسنٹ دے دیا کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھیں اور ملاقات کریں اور چیزیں آگے بڑھائیں. بیرسٹر سیف نے خود یہ بیان جاری کیا ہے, عمران خان نے اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کے لیے کسی کو نیا ٹاسک نہیں دیا, میڈیا ایسی خبریں نشر کرنے سے گریز کرے, ملاقات میں حکومتی امور, دہشت گردی اور افغانستان پر بات چیت ہوئی ہے. عمران خان نے کہا ہے کہ وہ ذاتی فائدے کے لیے بات نہیں کر رہے, معاشی ترقی اور سیاسی استحکام مقدم ہے, پی ٹی آئی کو تسلیم کرنا ہوگا. یہ بیرسٹر صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے. اچھا, پھر اس کے ساتھ ساتھ اخوندزادہ حسین صاحب, انہوں نے بھی ایک سٹیٹمنٹ جاری کی ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ آج ہم نے مین اسٹریم میڈیا میں پاکستان تحریک انصاف کے قائد عمران خان سے منسوب یہ خبریں دیکھی کہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کا ٹاسک کسی کو تفویض کر دیا ہے, جو کہ سراسر غلط ہے اور بے بنیاد ہے. ذمہ دار صحافت کبھی بھی کسی کی خوشنودی کے لیے اس طرح کے جھوٹے بیانات جاری نہیں کرتی. ان کو ذرائع سے موصول ہونے والی اس خبر کو ڈبل چیک کرنا چاہیے تھا, یا کم از کم پارٹی کے موقف ہی اس ملاقات پر جاننے کی کوشش کرنی چاہیے تھی. اگر عمران خان سے نہیں لے سکتے تو آج کی بحث میں انہوں نے بنیادی طور پر ملک کے مجموعی سیاسی صورتحال, پارٹی کے اندرونی تضادات, معروضی حالات, اچھا پھر حکومتی معاملات, افغانستان اور تعلقات, اور خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کی نئی لہر پر گفتگو کی ہے. تو یہ انہوں نے بھی کہا کہ کوئی اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں بات چیت نہیں ہوئی. لیکن اب ناظرین, عمران خان کی جو سٹیٹمنٹ آئی ہے, اور یہ سٹیٹمنٹیں آ رہی ہیں جب عمران خان کی بہنوں کو, علیمہ خان صاحبہ کو خان صاحب سے نہیں ملنے دیا جا رہا, اور ایک لمبے ٹائم سے, اٹس بین 2 ویکس میرے خیال میں, ان کی عمران خان کے ساتھ ملاقات نہیں ہوئی. اس سے پہلے بھی جو ملاقات ہوئی تھی وہ 1-on-1 ملاقات نہیں تھی, بلکہ وہ بھی ایک ایسا آدھے گھنٹے کا ماحول بنایا گیا کہ نہ تو وہی عمران خان سے باہر کے حالات کمیونیکیٹ کر سکی, نہ خان نے ٹھیک طریقے سے بہت ساری چیزیں کمیونیکیٹ کی ہیں. اب جو عمران خان کا بیان آیا ہے اس میں بہت ساری چیزیں جو کہ مسنگ ہیں, اور یہ کیسے مسنگ ہو سکتی ہیں یہ سمجھ سے باہر ہے. یعنی مثال کے طور پر یہ سارش مان صاحب ہیں, اگین ویری پرومیننٹ جرنلسٹ, انہوں نے ان کی نشاندہی کی ہے. میں صرف وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ جن چیزوں کی وہ نشاندہی کر رہی ہیں کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ خان صاحب نے جن کا ذکر نہیں کیا, اور یہ کیسے ممکن ہے. یعنی سارش مان صاحبہ لکھتی ہیں, نہ کے پی کے میں ڈرون حملے پر عمران خان کے سٹیٹمنٹ میں رد عمل ہے, نہ بلوچستان کے حالات پر تشویش ہے, نہ عید پر نماز ادا نہ کر دینے کی مذمت ہے, نہ عاطف خان کی غیر نصابی سرگرمیوں پر تبصرہ ہے, نہ عید کے بعد سڑکیں گرم کرنے کا کوئی اعلان ہے, نہ جون میں آنے والے بجٹ پر کوئی خبر ہے. مبارک ہو, عمران خان کا ٹویٹر مسلمان ہو گیا. یعنی خان کے ٹویٹر سے یا خان کی سٹیٹمنٹ جو آتی ہے اس کے اندر خان کو عید کی نماز نہیں پڑھنے دی گئی, اس کا ذکر نہیں ہے. بلوچستان میں جو حالات یا دھرنا جاری ہے اس پر ذکر نہیں ہے. کے پی کے میں جو ڈرون سٹرائک ہوئی ہے اس کا ذکر نہیں ہے. عاطف خان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت ہوئی ہے اس کا ذکر نہیں ہے. سڑکوں پر پروٹیسٹ اور احتجاج کا ذکر نہیں ہے.
تو پھر یہ خان کا ٹویٹ نہیں ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.